उठो, कपड़े पहनो और दरवाजा बंद करो, मैं जा रहा हूँ। अरमान मलिक का सर्द लहजा भांपते वो ठटकी। क्या मतलब? मैं इस होटल में कैसे रहूंगी? तो किसने कहा है रहने को? जहां से आई थी वहीं वापस चली जाओ। ये रखो तुम्हारी एक रात की कीमत। वो चंद नोट इसकी तरफ फेंकते हकारत से बोला तो आयरा का दिल फट गया। आप होश में तो हैं? निकाह किया आपने मुझसे, पुअर लिटिल गर्ल। तुम्हें क्या लगा मैं तुम जैसी मामूली लड़की से शादी करूंगा? इंतकाम थी तुम मेरा। जाकर अपने बाप को मेरा नाम बताना, वो तुम्हें सब बता देगा। वो उसे बिलखता छोड़कर चला गया। कुछ माह बाद अरमान अपने डॉक्टर दोस्त से मिलने इसके क्लिनिक पहुंचा। मुबारक हो मिस आयरा, अल्ट्रासाउंड में बेटा है। शहर की रोशनियों और शोर को चीरती हुई गाड़ी में बैठा शख्स अपनी काबी नजरों को सड़क पर जमाए हुए था। शाम के साए गहरे होते जा रहे थे। एक नजर इसने घड़ी पर डाली और दोबारा सारी तवज्जो ड्राइविंग की तरफ मरकूज कर दी। लेकिन हकीकत ये थी कि वो इस जानिब इतना मतवज्जो नहीं था जितना जाहिर कर रहा था। इसके अंदर फैली हुई हलचल इससे आने वाले वक्त की संगीनियों से आगाह कर रही थी। शहर के नामी गिरामी होटल में इसका इंतजार करता हुआ वजूद न जाने कितनी बार इसे मैसेजेस कर चुका था और इसे अपने आने का यकीन दिलाते हुए वो अपनी वफादारी का सबूत दे रहा था। इस वजूद का ख्याल जहन में आते ही न जाने क्यों एक मुबहम से मुस्कुराहट इसके लबों को छू गई। आंखें मजीद चमकदार हो चुकी थी, लेकिन अगले लम्हे वो मुबहम सी मुस्कुराहट लम्हों से उड़नछू हुई, क्योंकि इसके कानों में बढ़ती हुई चीखों की गूंज इसे किसी सूरत भी खुले दिल से मुस्कुराने नहीं दे सकती थी। ये तुम्हारे किरदार की सजा है, ऐसी सजा जो तुम्हें तब तक भुगतनी है जब तक कि तुम मर नहीं जाती। दूर से किसी चिंगारती हुई आवाज ने गोया इस पर अपना कब्जा जमा लिया। आहिस्ता आहिस्ता इसकी आंखें सुर्ख होती जा रही थी। सख्ती से उभरती हुई रगें इसके अंदर फैली हुई नफरत को मजीद उभार रही थी। इसके तासुरात मजीद सख्त हुए गए तब तक जब तक कि इस शानदार होटल के सामने इसने गाड़ी नहीं रोकी। दरवाजा खोलकर वो बाहर निकला और कुछ लम्हे पहले के सारे तासुरात गायब हो गए। एक दिलकश से मुस्कुराहट के साथ वो अंदर दाखिल हुआ। अमला गोया इसका मुंतजिर था। यहाँ पहले इसका आना जाना लगा रहता था, सो बड़ी गर्म जोशी से इसका इस्तकबाल हुआ। वो सीधा वहीं आया था जो कमरे इसने बुक करवाए थे। मैनेजर इसे कमरे तक छोड़कर गया और ये भी ताजीम का एक तरीका ही था जो सिर्फ अरमान मलिक के लिए मखसूस था। कमरे का दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुआ और बेड पर बैठे हुए बेताब से वजूद ने गोया लबों को कुचलते हुए सर उठाकर इसे देखा। एक दिलकश तरीन मुस्कुराहट से वो इसे देखता रह गया। खूबसूरत लिबास में ब्यूटिशियन की महारत से किए गए मेकअप में वो इतनी हसीन लग रही थी कि अरमान मलिक का ठटक जाना बनता था। कुछ ही देर पहले ब्यूटिशियन इसे तैयार करके चली गई थी और तब से वो बड़ी बेताबी से अरमान मलिक का इंतजार कर रहे थे। अंदर की कश्मकश बढ़ती जा रही थी। हसीन तरीन आंखें खौफ और वसवसों से फैलने लगी। लेकिन इस वक्त इस खूबरू शख्स को अपने सामने देखकर दिल थाम सा गया। लबों पर खफीफ सी मुस्कुराहट फैल गई और बेतहाशा सुर्ख चेहरे को झुकाते हुए इसने मुबहम सी मुस्कुराहट को छुपा लिया। हालांकि शाम के अंधेरे जिस तरह फैलने लगे थे, इससे लगा था खौफ के मारे इसका दिल बंद हो जाएगा। इस जिंदगी में पहली बार इसने किसी मर्द पर भरोसा किया और अगर वो इसे इस तरह भी रास्ते में छोड़ जाता तो यकीनन ये बड़ी बुज़दिली होती। लेकिन इसके बाद जो सजा इसे भुगतनी पड़ी वो नाकाबिले बर्दाश्त तस्वुर की जाती। लेकिन हकीकत ये थी कि वो इसे बीच रास्ते में छोड़ने की बजाय वो अब इसके सामने खड़ा नरमी से इसकी ठोरी को अपनी उंगलियों से छोटे इसके दिलकश चेहरे का जायजा ले रहा था। मुझे अंदाजा नहीं था कि तुम इतनी हसीन हो। खुमार आलूद लहजे भीगे हुए लफ्जों ने आयशा के लबों पर एक खफीफ सी मुस्कुराहट फैला दी और इसकी मुस्कुराहट को चमकती हुई आंखों से देखता हुआ अरमान मलिक इसके सामने बुझ जाने को तैयार खड़ा था। इसे नरमी से घुमाकर अपने साथ लगाते हुए वो इसके लंबे बालों को बिखरने की इजाजत दे रहा था। इनसे उठती हुई भीनी भीनी खुशबू अरमान मलिक को पागल कर रही थी। इसकी हसीन आंखों से सिरकती हुई अरमान की नजरें इसके लबों पर टिकती थी और फिर लबों के बाद रुखसार पर जमे हुए तिल ने इसे अपनी जानिब माइल करना चाहा और इसे यूं खुद को देखते पाकर वो अच्छा खासा पजल हो रही थी। दिल बुरी तरह धड़क रहा था और दिल का धड़कना भी बनता था। महबूब इस कदर बेबाकी से देख रहा हो तो भला कौन सा दिल है जो खुद को धड़कने से रोक पाए। सांसों का शोर बेहंगम होता जा रहा था और इसने बेख्तियार 2 कदम पीछे हटा लिए।
مجھے ڈر لگ رہا ہے نکاح کب ہوگا؟ اس کے سوال نے لمحے بھر کے لیے مقابل کو بدمزہ کیا، لیکن پھر سر جھٹکتے ہوئے وہ نرمی سے مسکرایا۔ کچھ ہی دیر کے بعد نکاح ہو جائے گا اور پھر مجھے تمہاری زبان سے یہ نہیں سننا پڑے گا کہ تمہیں ڈر لگ رہا ہے۔ دو انگلیوں سے اس کی گردن پر چپکے ہوئے بالوں کو ہٹا کر وہ ہلکا سا مسکرایا، جبکہ اس کی بات کا مفہوم سمجھتے ہوئے عائزہ نے بھی بمشکل مسکرانے کی کوشش کی۔ نکاح کے بعد مجھے گھر پہنچا دیں گے نا؟ اس نے بڑی بڑی آنکھوں کو کھول کر سوالی انداز اپنایا، اور جیسے وہ یکسر اس کی بات کو فراموش کر گیا۔ حالانکہ تمہیں یہ پوچھنا چاہیے کہ نکاح کے بعد تم میری شدتوں کو برداشت کر پاؤ گی؟ وہ کافی دیر ناسمجھی سے اسے دیکھتی رہی۔ ارمان ملک نے اسے یہاں صرف اس شرط کے لیے بلایا تھا کہ وہ نکاح کے بعد اسے واپس گھر چھوڑ دے گا، لیکن اس وقت اس کا یوں بے باک ہونا، بار بار اس کے قریب آنا، بے خودی ظاہر کرنا عائزہ کے اندیشوں کو بڑھا رہا تھا۔ یہ محض اندیشے تھے یا اندھی محبت کا منہ بولتا ثبوت؟ لیکن اس وقت یہ سوچنے کی فرصت نہیں تھی۔ کچھ ہی دیر کے بعد میں دروازے پر دستک ہوئی اور قاضی صاحب کے ساتھ 2-3 مرد اندر داخل ہوئے۔ سارے انتظامات اس کی طرف سے مکمل تھے۔ وہ بھلا آسانی سے اپنے ارادوں کی بھنک لگنے دے سکتا تھا؟ اس نے سب کچھ اپنی مرضی کے مطابق سیٹ کرتے ہوئے یہاں سے صرف اپنی مرضی سے چلا رہا تھا۔ سب کو اندر آتا ہوا دیکھ کر وہ جلدی سے دوپٹے کا کونا کھینچتے ہوئے وہیں بیٹھ گئی۔ ارمان بھی اس کے پہلو میں بیٹھ گیا جب اس کے اشارے پر قاضی صاحب نے نکاح شروع کیا، اور عائزہ کی آنکھیں بھیگنے لگی، ہاتھ بری طرح کانپ رہے تھے، اور آج وہ ایک رشتے کے لیے نہیں، اپنے ایک نہ جانے کتنے رشتوں کو پیچھے چھوڑ کر آئی تھی۔ اس کے ساتھ اچھے تھے یا برے تھے، لیکن بچپن سے اس کے ساتھ تھے۔ انہیں دیکھ کر وہ جوان ہوئی، اور آج اس موقع پر ان سب کا ہونا بنتا تھا۔ اس نے ایک ایسے شخص پر یقین کیا جو سے محبت کا دعوے دار تھا، جو لوگوں میں اپنی نیک نامی کی وجہ سے مشہور تھا، اور اسے یقین تھا کہ اس کا باپ اس کا یہ فیصلہ بھی تسلیم کر لے گا۔ نکاح خان نے اسے رضامندی طلب کی، اور اس نے کپ کپاتے ہوئے اپنا سر ہلا دیا۔ کانپتے ہوئے ہاتھوں سے دستخط کرنے کے بعد اس نے اپنے تمام جملہ حقوق کو اس شخص کے نام منتقل کر دیے تھے، جو کہ اب اس کی زندگی پر اکلوتا وارث بن چکا تھا۔ کچھ ہی دیر کے بعد سب لوگ ارمان ملک مبارکباد دیتے ہوئے کمرے سے نکل گیا، اور وہ بےتاب ہو کر اس کی جانب بڑھی۔ چلے مجھے گھر چھوڑ آئے اب۔ اس کی بےتابی کا عالم یہ تھا کہ ابھی تک اس کے ہاتھ میں لرزش تھی، اور مقابل نے کمر سے تھام کر اسے اپنے قریب کر لیا۔ نکاح کی مبارکباد تو وصول کر لیں جانے من، گھر بھی چھوڑ آؤں گا۔ وہ اس کے بے تحاشا قریب کھڑی تھی، اتنا قریب کہ دونوں کی دھڑکنیں کا شور ایک دوسرے کے سینے میں گونج رہا تھا۔ دونوں کی سانسوں کی مہک ایک دوسرے کو بہکا رہی تھی، اور ارمان کے لب آہستہ آہستہ اس کے لبوں سے ٹکرا رہے تھے۔ وہ مکمل طور پر سرخ ہوتے ہوئے اس کے لبوں کو دیکھتی رہ گئی۔ ارمان نے مخمور لہجے میں اس کی پکار کا جواب دیتے ہوئے نرمی سے اپنے لب اس کی ٹھوڑی پر جما دیے۔ نکاح کے بعد سب سے لازم ہوتا ہے کہ اپنے شوہر کا حق اسے دینا، اور اب یہ تمہارا بھی حق بنتا ہے کہ بے باکی سے آنکھیں دباتے ہوئے وہ اسے مزید مشکل میں ڈال رہا تھا۔ اس نے پلٹ کر اپنی یونیفارم کو دیکھا۔ میں کپڑے چینج کر لیتی ہوں، پھر گھر بھی تو جانا ہے، گھر میں سب پریشان ہوں گے۔ دونوں کے درمیان طے تو یہی ہوا تھا، لیکن اب ارمان کے ارادے بدل رہے تھے۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آج رات میرے پاس رک جاؤ، کل میں خود تمہیں لے کر جاؤں گا۔ ویسے بھی 3 دنوں کے لیے میں نے ایک کمرہ بک کروایا، تو یہاں اپنی بیگم کے ساتھ بیسٹ ٹائم تو سپینڈ کر ہی سکتا ہوں۔ اس نے اپنا ہاتھ مقابل کے سینے پر جما دیا تھا۔ بابا کبھی بھی قبول نہیں کریں گے، اس طرح آپ نہیں جانتے ہمارے ہاں کسی لڑکی کا رات بھر گھر سے باہر رہنا کتنا معیوب سمجھا جاتا ہے۔ اور اس نے آگے بڑھتے ہوئے اس کے لبوں پر اپنی انگلی جما دی۔ میں یہ بھی جانتا ہوں کہ بغیر ماں باپ کی مرضی کی کسی لڑکی کا نکاح بھی معیوب ہے۔ وہ بھی تو یہ کر لیا نا تم نے، اور کتنی دیر اس کی آنکھوں میں دیکھتی رہی تھی۔ وہ طنز کر رہا تھا اور وہ سمجھ نہیں پائے، لیکن کچھ تھا جس کا احساس بے حد عجیب تھا۔ اسے گردن سے دبوچ کر اپنے قریب کرتے ہوئے وہ اس کی سانسوں پر حملہ آور ہو گیا، بغیر اس کی مرضی جانے، بغیر اسے محبت سے سمیٹے، اور اس کے جان لیوا لمس پر وہ سختی سے اس کی شرٹ کو مٹھیوں میں دبوچ چکی تھی۔ اپنے پیروں پر کھڑا ہونا اس وقت اس کے لیے مشکل ترین عمل تھا۔ اس سب کے لیے وہ ذہنی طور پر تیار نہیں تھی، جو کہ اب اسے برداشت کرنا پڑا تھا۔ نرمی سے جھکتے ہوئے اسے اپنے بازوں میں بھر کر وہ بستر تک لے آیا، جبکہ وہ حیران و پریشان اسے دیکھتی رہ گئی۔ ارمان پلیز، اسے التجا کرنی چاہی، لیکن اسے گھوڑی سے نوازتے ہوئے وہ اس کی گردن میں منہ چھپا گیا۔
आहिस्ता आहिस्ता इसे ज्वेलरी से आजाद करते हुए वो अपने इरादों को तकमील का दर्जा दे रहा था। तुम जानती हो मैंने इस वक्त का कितना इंतजार किया। तुम्हें अपनी दस्तरस में लूंगा, तुम पर अपनी शिद्दत निछावर करूंगा और मुझे यकीन है इसके बाद तुम खुद को दुनिया की खुशकिस्मत तरीन लड़की तस्वुर कर रही होगी। इसके लम्स में मोहब्बत नहीं थी, एक जुनून था, एक शिद्दत थी जो कि जानलेवा थी, और इसका लम्स मुकाबिल को बेताब नहीं कर रहा था बल्कि सिमट जाने पर मजबूर कर रहा था। वो आहिस्ता आहिस्ता इस पर निछावर होते हुए, इसके लिए रोते हुए वो बस इससे पाना मांग रही थी। रिलैक्स, इतना तो हर लड़की को बर्दाश्त करना पड़ता है। इससे घूड़ियों से नवाज कर डराते हुए इस पर निछावर होता चला गया, जबकि इसके बाजों में भी घर कर वो बेबसी से रोती रही। इसकी गर्दन पर बने हुए सुर्ख निशानात हैवानगी को जाहिर कर रहे थे। इसके लबों का फटा हुआ कोना, दिल की दीवारें हिलने लगी। अपने पहलू में सोए हुए वजूद पर एक नजर डालकर इसने अपना सर अपने घुटनों पर जमा लिया। आंसू उसकी आंखों से टूटते जा रहे थे। ये जुनून, ये शिद्दत मोहब्बत नहीं थी, कोई गुस्सा था, कोई नफरत थी जो उसकी नस नस में उंडेल दिया गया। अपने बिखरे हुए वजूद को सहलाते हुए इसने अपनी आंखों को बंद कर लिया। दिल बिखर गया, डर गया, लेकिन अभी तो बहुत कुछ बाकी था। अभी तो इस दिन का आगाज होना था। न जाने कितनी देर तक रोने के बाद इसने अपनी आंखों को बंद कर लिया। एक पुरसकून सी नींद इस पर हमलावर हुई और नींद में डूबती चले गई। सर झटक कर खुद को तसल्ली देते हुए वो गोया ख्वाब में भी इसकी मोहब्बत पर शक नहीं कर सकती थी। जो शख्स इसे पाने के लिए न जाने कितना तड़पा, न जाने कितने पापड़ बेले, और अब जब इसे पा लिया तो फिर इसे गंवाना बेमकसद ही हो सकता था। अगली सुबह जगाने के लिए इसके बाजू को झंझोड़ा गया और इसे पट से अपनी आंखें खोल दी। कुछ देर वो गायब दिमागी से सामने के मंजर को समझती रही और फिर अपने सामने झुके हुए अरमान मलिक को देखकर एक हल्की सी मुस्कुराहट से अपनी आंखों को मुकम्मल खोल दिया। सुबह बखैर जाना। जानता हूँ रात हसीन गुजरे, लेकिन इतना हसीन नहीं कि तुम सुबह के आगाज को भूल जाओ। इसने एक बार फिर हल्का सा मुस्कुराते हुए अजीबो गरीब लहजा अपनाया। वो बड़ी नफासत से तैयार हुआ खड़ा था। काफी देर वो इसके दिलकश इस चेहरे को देखती रही और फिर उठकर बैठ गई। सुबह बखैर, वो हल्का सा मिनमिनाई और अरमान मलिक ने इसका हाथ दबोचते हुए इसे बिस्तर से नीचे लाकर खड़ा कर दिया। मुझे लगता है हसीन रात का इख्तिताम हो चुका है, अब इसके खुमार से बाहर आ जाओ। और वो हैरत से आंखें खोलते हुए इसे देखती रह गई। ये क्या तरीका है अरमान? इस बार इसकी आवाज हल्की सी सख्त हुई थी, जबकि अरमान ने पलट कर इसे देखा और फिर तंजिया मुस्कुराया। वो खुशबू के झोंकों में लिपटा हुआ वजूद इसे इस लम्हे खुशगवार एहसास दिला रहा था। क्या मतलब है? अब तुम अरमान मलिक से पूछोगी कि इसे तुम्हारे साथ बात करते हुए कौन सा लहजा और कौन सा तरीका अपनाया है? ये वही शख्स था जो बात करता तो आंखें जगमगाने लगती थी, और अब ये वही शख्स था जो बात कर रहा था और इसका दिल लड़स रहा था। एक अनजान सा खदशा इसके वजूद में सरायत करता चला गया। अरमान प्लीज, आप मुझे डरा रहे हैं। इस बार इसका लहजा डगमगा गया, आंखें भीगने लगी थी और वो 2 कदम दूर हो गया। इसलिए मैं यहां से जा रहा हूं कि तुम्हें डर ना लगे। तुम भी अपना रास्ता नापो और जाओ यहां से। और वो बेयकीन खड़ी रह गई। क्या मतलब है जाओ यहां से? आप मेरे साथ जाएंगे, मेरे घर वालों को बताएंगे हमारे निकाह के बारे में। इसके लहजे में हैरत के साथ साथ दुख भी था, खौफ भी, और ना जाने क्या कुछ जो इस वक्त समझने से कासिर थी। तुम्हारे वजूद पर और तुम्हारी गर्दन पर, बल्कि तुम्हारी रूह पर भी मैंने ऐसे निशानात छोड़ दिए कि तुम्हारे बताए बगैर भी इन्हें पता चल जाएगा कि तुम्हारा ना सिर्फ किसी मर्द के साथ ताल्लुक रहा है, बल्कि तुम रात भर इसकी दस्तरस में अय्याशी करती रही हो। इसका लहजा जहर से भी ज्यादा कड़वा हो चुका था। वो बात नहीं कर रहा था, बल्कि जहर उगल रहा था जो किसी भी वजूद को भस्म करने की ताकत रखते हो। और इसने दीवार का सहारा लेकर गोया से अपने कदमों को मजबूत रखना चाहा। आंसू इसकी आंखों से टूटकर बिखरने लगे। आप मजाक कर रहे हैं मेरे साथ? वो अभी भी किसी ख्वाब, किसी कैफियत में खड़ी थी, जैसे वो भी हंस देगा कि पागल, इतनी भोली हो कि मजाक भी नहीं समझ पाती। लेकिन वो हंस नहीं रहा था। इसका चेहरा किसी चट्टान की तरह सख्त था, सख्त और संजीदा, जिस पर छाए हुए संजीदा तासुरात इस खूबरू शख्स को पहली मर्तबा बदसूरत दिखा रहे थे। वो इसे ऐसे नहीं देखना चाहती थी। इसका इमेज आयशा के दिल पर कुछ और शब्द था। ना ही कोई मजाक हो रहा है, और ना ही तुम्हारे और मेरे दरमियान ऐसा रिश्ता है कि मैं तुमसे मजाक करता फिरूं।
جاؤ یہاں سے، تمہارا دل چاہے میرا کام اب پورا ہو چکا ہے۔ یہ ثقافت کے اعلیٰ درجے پر کھڑا تھا، وہ خود کو خدا سمجھنے والا شخص اس کی تقدیر لکھ رہا تھا، جو کل تک دیوانوں کی طرح اس کے پیچھے پھٹکتے ہوئے خود کو پاگل ظاہر کر رہا تھا، جو اس کی ایک نظر کرم نہ ملنے کی وجہ سے خود کو موت کے منہ میں دھکیلنے کے لیے تیار تھا۔ آج اس پر مسلط ہو کر اسے اپنے قدموں میں رول رہا تھا۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ آپ اتنے گھٹیا ہوں گے۔ آپ جیسی پست ذہنیت کا شکار شخص میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا۔ وہ حلق کے بل چیخی آنکھیں انگارے کی طرح سرخ ہو رہی تھیں۔ اس سے پہلے کہ اس کی بات مکمل ہوتی، ارمان کا زناٹے دار تھپڑ اس کے منہ پر پڑا اور اس کے لبوں کے کنارے سے وہ سرخ سیال بہتا ہوا ٹھوڑی تک پہنچا۔ لمحے بھر میں اس کا دماغ گھوم گیا، وہ فرش پر گری بے اختیار سسک پڑی۔ خبردار، اگر میرے خلاف تم نے زبان بھی کھولنے کی کوشش کی تو تم جانتی نہیں ہو میں تمہارا حشر بگاڑ دوں گا۔ اور رہی بات اوقات کی تو تمہارے باپ سے زیادہ گھٹیا نہیں نکلا۔ میں جا کر اپنے باپ کو بتاتا کہ تمہاری زندگی برباد کرنے والا ارمان ملک ہے، باقی کی کہانی وہ تمہیں خود سنا دے گا۔ اس سے کبھی بھی اندازہ نہیں تھا وہ نفرت میں اتنا اندھا ہو جائے گا کہ دیکھنے اور سننے کی سخت تھی کھو دے۔ وہ کبھی بھی نہیں سوچ سکتا تھا کہ ایک بے قصور لڑکی سے انتقام لینے کے لیے وہ اس حد تک چلا جائے گا کہ نکاح جیسے رشتے کو پامال کر دے، محبت کی تذلیل کر دے، اس کی حسین چہرے کو لمحے بھر میں بگاڑ دے تاکہ وہ ساری زندگی محبت کے نام سے بھی خوفزدہ رہے۔ لیکن اب وہ یہ سب کچھ کر چکا تھا۔ وہ کمرے کے دروازے کی جانب بڑھنے لگا جبکہ وہ دوڑتے ہوئے اس کے قدموں سے لپٹ گئی۔ میری بات سنیں، اب مجھے اس طرح چھوڑ کر نہیں جا سکتے، میرا باپ مجھے مار ڈالے گا، مجھے کم سے کم کوئی راستہ دکھا کر جائیں۔ میں نے آپ کو کیا بگاڑا ہے؟ ارمان وہ دروازے تک اس کے ساتھ گھسیٹتی چلی گئی، لیکن وہ بے پرواہ شخص اسے اپنی بے پرواہی میں رونت کے بڑے اعلیٰ درجے پر فائز ہو کر وہاں سے نکل گیا، بغیر اس کی آہو بکا پر توجہ دیے، بغیر اس کی چیخو پکار کو سنے۔ اس کا دل چاہا کہ وہ خود کو پیٹ ڈالے، اتنی بڑی غلطی پر خود کو ایسی سزا دے کے دوبارہ کسی کو نظر نہ آئے۔ اس بار اگر زمین اسے اپنے اندر سمیٹ لیتی تو بھی وہ اسے اپنی خوش قسمتی تصور کرتی، لیکن جو سیاہی اس کے منہ پر لگا دی گئی تھی اب اس کا ازالہ تو اسے بھگتنا تھا۔ جو محبت اس نے کی، جس کا دم بھرتے ہوئے وہ یہاں تک پہنچ گئی، اب اس کا بے نام محبت کی سزا تو بھگتنا باقی تھی۔ باقی اگلی بار دل اس قابل ہی نہ رہے، چیخ چیخ کر تھک چکی تھی وہ۔ کچھ بھی ایسا نہیں تھا جو تسلی امیز ہوتا، کوئی بھی الفاظ، کوئی بھی جگہ، کوئی بھی واقعہ، کچھ نہیں، کوئی بھی اس جہاں میں اپنا نہیں تھا۔ اور یہ سب کچھ بھی ارمان ملک کے سبب تھا۔ یہ شاندار کمرہ اور اس کمرے میں قیام کرنا بھلا وہ لڑکی کہاں افورڈ کر سکتی تھی، جسے اپنی منتھلی فیس بھرنے کے لیے سو جتن کرنے پڑے۔ دوپہر کے قریب ہی وہ ایک ہوٹل کے کمرے سے باہر نکل آئی۔ باہر کی دنیا گویا ایک آگ اگل رہی تھی۔ کل تک سب کچھ بے حد حسین تھا اور آج وہی حسین چہرے، وہی حسین مقامات اور وہی حسین خواب اس کی روح میں سنگریزوں کی طرح منتقل ہو گئے۔ ایسے یوں لگ رہا تھا جیسے اس کے ہوش و حواس ہی سلیب کر دیے گئے، جیسے وہ کسی ایسی قید میں ہے جہاں سے نکلنا ناممکن ہے۔ اپنے باپ کے دروازے تک پہنچتے پہنچتے سے گویا صدیوں کی مسافت طے کر لی تھی، اور اس دروازے پر پہنچ کر اس نے اپنے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے دوپٹے کو اپنے اوپر پھیلا لیا۔ وہ داغ تو نہیں مٹ سکتے تھے جو اس کے وجود پر لگ چکے تھے، لیکن اب اور کوئی راستہ نہیں تھا اور اسے ہر صورت اس قیامت سے نپٹنا تھا جو اس سے نگلنے کے لیے تیار تھی۔ اس کی بھابھی نے دروازہ کھولا اور اس کی ٹوٹی بکھری حالت کو دیکھ کر وہ صرف کچھ دیر کے لیے دنگ ہوئی اور پھر اسے گھسیٹ کر اندر داخل کیا۔ ایسے بازو سے دبوچ کر وہ چیختے ہوئے اس کے بھائیوں کو بلا رہی تھی۔ اس نے نام آنکھوں سے دیکھا، اس کے بھائی شیراز اور وقاص دونوں باہر آئے۔ ایسے دیکھ کر وہ گویا پتھر کے ہو چکے تھے، اور اس کا باپ جمشید خان کسی ہارے ہوئے کھلاڑی کی طرح گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ اس کے پاس اور کوئی راستہ نہیں تھا۔ وہ دوڑتے ہوئے شہزاد کی جانب لپکی، لیکن شہزاد نے اسے دھکیلتے ہوئے خود سے دور کر دیا تھا۔ خدا کا واسطہ مجھے معاف کر دیں بابا بھائی، مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے، مجھے معاف کر دیں۔ اس کی چیخوں پکار نے اسے کچے صحن میں گویا حشر برپا کر دیا، لیکن نہ اسے کوئی معاف کرنے کے ارادے سے موجود تھا اور نہ ہی اسے معاف کیا گیا۔ شہزاد اور وقاص نے اسے تب تک پیٹا جب تک کہ وہ بے دم ہو کر فرش پر نہیں گر گئے، اور جمشید خان جو آج تک اسے بیٹی نہیں سمجھ پایا، جس نے آج تک اسے محبت کے چند کلمات نہیں کہے، وہ بھی آج اسے اپنی بربادی کا سبب کہہ رہا تھا۔
इस कमबख्त को मार देते तो अच्छा था। अपनी गलाजत भरे वजूद के साथ ये जहां तक जाएगी, हमारी नाक कटवाएगी। बताओ कौन है और तुमने इससे कितनी रकम ली, या फिर किसके साथ भाग कर गई थी तुम? जमशेद खान ने सख्ती से इसके चेहरे को दबोच लिया जो नीलो नील हो चुका था। नहीं, मैंने किसी को अपना आप नहीं बेचा, मैंने निकाह किया था इससे। वो शौहर है मेरा, और इससे ज्यादा तो इन्होंने कुछ सुना ही नहीं था। इसे एक बार फिर मार मार कर हलकान करते हुए वो कमरे से बाहर निकल गए। वो पूरा दिन ही मार खाती रही। शाम तक इसे अंदाजा हो चुका था यहां पड़ी रहेगी तो मर जाएगी। कोई भी इसके लिए माफी लिखने वाला नहीं है। अब तक तो इसके भाई और इसका बाप इसे मार चुके होते, लेकिन शायद इसलिए चुप थे क्योंकि अहले इलाका इस बारे में जान चुके थे कि अगर वो मार कर इसे जेरे जमीन दफन भी कर देते तो इनकी अपनी अपनी जिंदगियां बर्बाद हो जाती। फिर पुराने कच्चे कमरे में बंद करके इन्होंने लकड़ी के इस दरवाजे को भी बंद करके कुंडी लगा दी। ये भूखी प्यासी बड़ी बड़ी मर जाएगी। सिर्फ शाम के वक्त खाने के चंद निवाले शायद इसलिए रखे गए ताकि वो जिंदा रह पाए। इसकी भाभी तो न जाने कौन से बदले उखेड़ रही थी। दरहकीकत वो इसे अपने भाई के लिए पहले ही मांग चुकी थी, जिसका रिश्ता आने पर आयशा ने झपट से इनकार कर दिया था क्योंकि इस वक्त वो अरमान मलिक की मोहब्बत की खुमार में थी। लेकिन अब जब वो अपनी असलियत दिखा चुका था तो वो सारे बदले गिन गिन कर उतारे जा रहे थे जो उतारना कभी इन सब के ख्वाब रहे। ये दूसरी बार था जब सिर्फ अपनी जान बचाने के लिए वो वहां से भाग निकली। रात के इस पहर इस कच्चे दरवाजे की कुंडी खोलकर वो सहन में आए। किसी को अंदाजा नहीं था कि वो इतना बड़ा कदम उठाएगी क्योंकि सबने यही समझा था कि इसके पास कोई और ठिकाना नहीं है। लेकिन वो अपने रिश्तेदारों से खूब वाकिफ थी। वो जानती थी कि या तो किसी जिड़गे के किसी जालिम फैसले का शिकार हो जाएगी या फिर अपने बाप भाइयों के हाथों मारी जाएगी। हालांकि अगर वो शख्स इसके पहलू में आकर खड़ा हो जाता तो कोई इनका बाल भी भीगा नहीं कर सकता था। वो वहां से सीधा इसके कमरे में गई जहां इसका सामान रखा गया था, और वहीं इसका बंद मोबाइल पड़ा था जो इस रोज इसी अलमारी में रह गया। ये अरमान मलिक का दिलाया हुआ फोन था, और शायद ये भी कुदरत की मसलहत थी जो इस रोज गलती से वो यहीं रह गया। और अब इसे उठाने के बाद वो बाहर आई। शॉल को कंधों पर लपेट कर इसने वो अंगूठी भी उठा ली जो इसकी मां ने इसे दी थी। एक आखिरी निशानी और अपने हक के लिए इस शख्स के पास जाने का आखिरी रास्ता। वो नहीं जानती इसके बाद क्या हुआ, घर वालों ने इससे कितना ढूंढा, इसके बारे में क्या सोचा, लेकिन इस रात गिरते पड़ते इस गांव से निकलकर वो अगली सुबह तक शहर पहुंच चुके थे। इसके पास रहने के लिए कोई रास्ता नहीं था, कोई ठिकाना नहीं था। बस यही कि अरमान ने जिस होटल में इससे निकाह किया था, इस होटल के कमरे को इसने 3 दिनों के लिए बुक किया था। अगर वहां भी ना रुकने दिया जाता तो फिर वो वहां से अरमान मलिक को कोई ना कोई मालूमात जरूर ले लेती। इसे हर सूरत इस शख्स के पास जाना था, चाहे गिड़गिड़ाना पड़ता, इल्तिजा करना पड़ती, या फिर इसके गिरबान में हाथ डालकर अपना हक लेना पड़ता। जिंदगी ने इसे अपना ताल्लुक पहलू दिखाया था, अपना तल्ख पहलू कि आज तक इसकी जिंदगी में कोई ऐसा मोड़ नहीं आया जहां इसने खुद को इस कदर बेयारो मददगार तस्वुर किया हो। बुखार से फनकता हुआ भूखा वजूद, कोई उम्मीद नहीं थी, कोई आखिरी सिरा जिसके बलबूते पर वो जिंदा रह पाती। काफी कोशिश के बाद बिलाखिर वो इसी होटल पहुंच गई। सबसे पहले वहां जाकर इसने अमले से मुलाकात की। मैनेजर को बताया था कि अरमान मलिक इससे निकाह कर चुका है। इसके साथ वो इस कमरे में रात भर रही। इसका शौहर है, लेकिन अधेड़ उम्र के इस मैनेजर ने इसकी बात सुनने से भी इनकार कर दिया था। देखें, वो शहर का जाना माना बिजनेसमैन है, इनके खिलाफ ऐसी कोई बात नहीं कर सकता जिससे मेरे होटल की रेपुटेशन खराब हो। हाँ, वो यहाँ आते जाते हैं, कभी भी इन्हें बैरून मुल्क जाना हो तो सबसे पहले वो हमारे ही होटल में स्टे करते हैं। मैं सच कह रही हूँ अंकल, खुदा की कसम, मैं झूठ नहीं बोल रही। मेरे पास और कोई सहारा नहीं है, मेरा किसी तरह अरमान मलिक से राब्ता करवा दें। हैरत अंगेज बात यह थी कि वो शख्स इसे हर जानिब से ब्लॉक कर चुका था। बुज़दिली के आला दर्जे पर फाइज वो शख्स इसके अंधेरों में झोंक कर गया, इसे अंदाजा ही नहीं था। मैनेजर के सामने हाथ बांधते हुए कोई इतनी बेबस नजर आ रही थी कि वो ना जाने कितनी देर इसके चेहरे को देखता रहा। मैं सिर्फ इतना कर सकता हूँ कि आपको अरमान मलिक की बहन के पास भेज दूं, शिफा हॉस्पिटल में डॉक्टर आलिया। मैं आपसे ज्यादा इनके मुतालिक ना ही कुछ जानता हूँ और ना ही आपको इन्फॉर्मेशन दे सकता हूँ। यहाँ से भी कोई खातिर ख्वाह जवाब नहीं मिला। वो चुपचाप वापस पलट आई और बाहर आकर दरवाजे पर बैठ गई।
आते जाते लोगों को देखते हुए अपनी बेबसी का तमाशा देख रही थी। हर शख्स अपनी जिंदगी में मस्त था, किसी को इसकी परवाह नहीं थी। अपनी जानिब से उसने बरसों पुराना बदला सूद समेत वापस ले लिया। उसकी जिंदगी बर्बाद कर चुका था, एक ऐसी लड़की की जिंदगी बर्बाद कर चुका था जिसके बाप से इसके पुराने हिसाब किताब बनते थे। आज से पूरे 6 माह पहले इसने बैरून मुल्क से पाकिस्तान आने के बाद जमशेद खान के हवाले से छानबीन शुरू कर दी। वो इतना मामूली शख्स था कि वो अगर चाहता तो लम्हे भर में इसे अपनी लपेट में ले लेता, लेकिन इसकी इज्जत खराब करना और सारी जिंदगी से लोगों के सामने जलील करने के लिए और कोई रास्ता नहीं था। शहर यूनिवर्सिटी में पढ़ने आने वाली इसकी बेटी के बारे में भी इसने पूरे 6 माह पहले जानकारी हासिल की। इस रोज से यूनिवर्सिटी के दरवाजे पर इसने पहली मर्तबा देखा और एक लम्हे के लिए थम सा गया। बिलाशुबा वो बेतहाशा, मासूम और खूबसूरत थी। 22 साल वो लड़की सफेद दुपट्टे के हाले में जगमगाते हुए चेहरे के साथ मुस्कुराकर लड़कियों के साथ निकली और बस का इंतजार कर रही थी। जब वो गाड़ी से उतरते हुए पहली मर्तबा इसके सामने जाकर खड़ा हो गया, इस लड़की की आंखों में सिर्फ हैरत थी। आपसे बात करना चाहता हूं, मैं गाड़ी में आकर मेरी बात सुनेंगी? और इसकी पेशकश पर जहां वो हैरान हुई थी, वहीं गुस्से से सुर्ख चेहरे पर मजीद गुस्से की लहरें दौड़ने लगी। आप है कौन जिनकी बात सुनने के लिए मैं गाड़ी में बैठूंगी? इस खूबरू जवान को अपने सामने ये हुक्म चलाता हुआ देखकर वो फनकारी और इसकी हिम्मत को दाद तलब नजरों से देखते हुए वो पहली बार महफूज हुआ। कोई अपना ही समझ ले। मुझे सीने पर बाजू बांधे हुए वो दिलकशी से मुस्कुराया और सामने खड़ी हुई लड़की ने बेख्तियार पलकों को झुका लिया। अगले लम्हे वो दोबारा मजबूत हो गई। यहां से जाएं, दिमाग खराब मत करे मेरा। वो कुछ खौफजदा भी लग रही थी। इस रोज इन दोनों के दरमियान मुलाकात चाहे जितनी भी बुरी थी, लेकिन आने वाले वक्त में इसने हर पल इससे नजर रखी। हर लम्हे इसके सामने आकर इससे अपनी मोहब्बत का जिक्र करना, और वो भी कच्ची उम्र के इन जज्बात में से गुजर रही थी। जहां इसे अरमान मलिक जैसे शख्स का यकीन करना पड़ा, वैसे भी वो देखने में जितना खूबसूरत था वो नहीं जानती थी कि इसके अंदर इतना ही स्याह दिल भरा हुआ है। 6 बहनों का इकलौता भाई और मलिक खानदान का इकलौता चश्मो चराग। इस रोज पहली मर्तबा वो इस पर यकीन करके कैफे में इससे मुलाकात करने के लिए आई और अरमान ने नरमी से इसकी मखमली हाथ को पकड़ लिया था। मैं तुमसे निकाह करना चाहता हूँ, क्या तुम मुझसे निकाह करोगी? वो पहला शख्स था जिसके सामने निकाह की पेशकश रखे हुए था, वगरना आजकल के दिल फेंक लड़कों से वह बखूबी वाकिफ थी। मैं गरीब आपकी बेटी हूं और आपकी और मेरी कोई बराबरी नहीं। मलिक साहब, प्लीज आप अपने रास्ते मुझसे अलग कर लें। अपने मुलायम लहजे में बात करते हुए उसने किसी किस्म का झूठ नहीं बोला था। साफ गोई और सच्चाई से जो बात भी थी बयान कर दी, जबकि वो दिलकशी से मुस्कुराया। मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ आयशा, और मोहब्बत औकात नहीं देखा करती, बराबरी नहीं देखा करती। बस मोहब्बत के लिए चंद दिलों को मुंतखब कर लिया जाता है और मेरा दिल भी इन्हीं लोगों में शुमार किया जाए। वो बहुत बड़ी बड़ी बातें करता था, इतनी बड़ी और अच्छी बातें कि कोई भी इसके झांसे का शिकार हो जाता। सो इसे भी यकीन करना पड़ा। पहली बार मोबाइल पर राब्ता हुआ, रात रात भर सरगोशियाना लहजे में होने वाली बातें, लेकिन फिर भी अरमान मलिक ने कभी अपनी हद पार नहीं की। और इस मेल जोल में भी ठीक 1 महीने बाद वो इससे कायल करने में कामयाब हो गया कि वो अरमान से निकाह कर ले और इसके बाद वो इसकी फैमिली को बता देगा। इसने एतमाद कर लिया था और निकाह के बाद अरमान ने जो किया इसके वहमो गुमान में भी नहीं था। वो तो आज तक यही सोच रही थी कि आखिर इस शख्स ने इसके साथ ऐसा क्यों किया। कौन सा ऐसा जुर्म था जिसकी सजा इतनी भयानक थी। इस वक्त भी वो अपने कमरे की बालकनी में खड़ा मुसलसल चांद को घूर रहा था। वो बस एक रात थी जो अपनी तमाम तर बदसूरतियां इसके साथ रोनमा हुई और फिर इसने अपने हाथों से ही बिगाड़ डाली। उसके पहलू में दुल्हन बनकर बैठी थी, इसके नाम पर अपनी तमाम जुमले हकूक करने के बाद इसकी बाजू में बिखरती चली गई और फिर इसने वही किया जो इसने सोचा था। लेकिन इसके बाद एक बेनाम सा पछतावा था जिससे वो चाहकर भी अपने ऊपर हायल नहीं होने देना चाहता था। लेकिन वो इसे अपनी लपेट में ले चुका था। वो वहां से निकलने के बाद कहाँ गई होगी, क्या किया होगा, ये तो वो नहीं जानता था। लेकिन इससे ठीक 2 दिनों बाद वो बैरून मुल्क चला आया। यहाँ 2 हफ्तों की मीटिंग थी और यहाँ से जाने के बाद भी वो इस लड़की के बारे में मजीद मालूमात ले सकता था। काश तुम जमशेद की बेटी ना होती, या फिर काश हम मुख्तलिफ हालात में मिले होते। इसके दिल ने सरगोशी की थी, लेकिन अपने सर को सख्ती से झटकते हुए
اس نے خود کو اس خیال سے باز رکھا اور وہ اس کی بیوی تھی، جب چاہتا وہ اسے دوبارہ جا کر لے آتا۔ یہی اس کا ماننا تھا، لیکن اس وقت وہ اسے سزا اس لیے دے رہا تھا تاکہ اس کے باپ کو سزا ملے، لیکن نہیں جانتا تھا کہ اس کے باپ نے ہمیشہ کی طرح اسے اپنے معاملات سے دور رکھتے ہوئے ایک ایسے جہنم میں دھکیل دیا تھا جہاں سے نکلتے نکلتے شاید اس کی جان چلی جاتی۔ کافی چھان بین کے بعد وہ ڈاکٹر عالیہ ملک کے سامنے موجود تھی۔ وہ 30 سالہ بھرپور جوان خوبصورت ڈاکٹر اس ملائم سے لڑکی کے حلیے کو باریک بینی سے دیکھ رہی تھی۔ اس سے سر اٹھا کر ڈاکٹر عالیہ کو دیکھا۔ وہ جو کچھ سوچ کر آئی تھی چاہنے کے باوجود کہہ نہیں پائی۔ مجھے یہاں جاب دے دیں پلیز، اس نے التجا کی، اور وہ ڈاکٹر عالیہ نے حیرت سے اسے دیکھا۔ دیکھیں، مجھے اپنے گھر والوں کے بارے میں بتائیں۔ اس طرح اکیلے آنا، جاب مانگنا، اور وہ کچھ تذبذب کا شکار لگ رہی تھی۔ ڈاکٹر صاحبہ، میں آپ کو یقین دلاتی ہوں کہ میں عزت دار لڑکی ہوں اور آپ کا کام نہایت توجہ اور دلچسپی سے کروں گی۔ آپ کو کبھی بھی شکایت کا موقع نہیں دوں گی۔ بس مجھے رہنے کے لیے ٹھکانہ دے دیں اور جینے کے لیے 2 وقت کا کھانا۔ عالیہ حیران ہوئی، لیکن وہ ایک عورت تھی، کسی بھی لڑکی کو اس طرح بے یار و مددگار نہیں چھوڑ سکتی تھی، سو اسے اپنے پاس رکھ لیا۔ اس کے پاس موبائل تھا، موبائل میں ارمان ملک کی چیٹس اور وہ تمام ثبوت جسے دیکھ کر وہ یقین دلا سکتی تھی، لیکن اب اس کے دل میں خوف بیٹھ چکا تھا۔ عورت جب ٹھوکروں سے وابستہ ہوتی ہے، اس کے پہلو میں یہ اس کی پشت پر کوئی کھڑا نہیں ہوتا تھا۔ وہ خود کو بزدل تصور کرنے لگتی ہے، اور ایک لمحہ ایسا آتا ہے جب وہ خود کو بالکل بے یار و مددگار سمجھتے ہوئے خاموشی اختیار کر لیتی ہے۔ اب بھی صرف اور صرف اسے خوف تھا کہ ارمان ملک کسی بھی وقت سے دھتکار سکتا تھا، جو اب تک اسے ڈھونڈتے ہوئے یہاں تک نہیں پہنچا تھا۔ وہ نہ ہی اس نگاہ کو تسلیم کرے گا اور نہ ہی اسے اپنی بیوی تسلیم کرے گا، بلکہ ایک اور اذیت اس کا نام لکھی جائے گی۔ وہ ڈاکٹر عالیہ کے پاس عزت سے رہنے لگی، لیکن ساتھ ہی ساتھ اسے شدت سے انتظار تھا اس وقت کا جب وہ سب کے سامنے اس گھٹیا شخص کی پول کھول دیتی۔ محبت ہی سے ارمان ملک سے اتنی محبت کے اگر اظہار کے لیے کہا جاتا تو شاید ناممکن ہوتا، لیکن اب نفرت بھی اس قدر زیادہ تھی کہ وہ اس کا نام تک پسند نہیں کرتی تھی۔ عالیہ کو اگلے 1-2 ہفتوں کے لیے اندر اندر ہی پتہ چل گیا کہ وہ حد سے زیادہ خاموش اور شریف لڑکی ہے، جو محنت سے اپنا کام کرتی ہے اور پھر چپ چاپ آرام کرنے چلی جاتی ہے۔ اسے کسی کی زندگی سے کوئی غرض نہیں تھی۔ اس کا مرجھایا ہوا چہرہ، آنکھوں کے نیچے سیاہ حلقے اس بات کی نشاندہی کرتے تھے کہ وہ کسی گہری اذیت میں گزر چکی ہے۔ کتنی بار ڈاکٹر عالیہ نے پوچھ بھی لیا، وہ ایک نرم دل خاتون تھی، ایک گائنیکولوجسٹ، اس کی شادی ہارٹ سرجن ڈاکٹر شہروز سے ہو چکے تھے، اور ارمان ملک کی بڑی بہن، بڑی اور سوتیلی بہن، لیکن اس نے ہر بار ہی انکار کرتے ہوئے بات کو چھپا لیا۔ لیکن شاید خدا کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ اس روز کوریڈور میں وہ بے ہوش حواسات بیگانہ کھڑی تھی تو ایک لمحے کے لیے غافل ہو گئی۔ بند آنکھوں کے ساتھ وہ ہسپتال کے بستر پر پڑی تھی جب ڈاکٹر عالیہ نے اس کے چند ٹیسٹ کیے، اور ان ٹیسٹ کی رپورٹس کو دیکھ کر وہ بھی دھک سے رہ گئی۔ ایک نہایت ہی شریف کم عمر لڑکی، بقول جس کا کوئی حق نہیں تھا، وہ لڑکی اتنی بڑی گیم کھیل رہی تھی، وہ بھی اس کی ناک کے نیچے۔ اس بات نے ڈاکٹر عالیہ کو شدید غصے میں مبتلا کر دیا۔ مجھے بتاؤ کون ہو تم اور تمہارا پیشہ کیا ہے؟ سخت لہجے میں پہلی بار وہ اس لڑکی سے مخاطب ہوئی تھی، جو کہ زرد چہرے کے ساتھ اپنی بھیگی پلکوں کو جھکائے بیٹھی رہ گئی۔ اس کے ہاتھ بری طرح کانپ رہے تھے۔ میں تم سے کچھ پوچھ رہی ہوں عائشہ، انہوں نے دوبارہ پوچھ لیا۔ اس نے سر اٹھا کر ڈاکٹر عالیہ کو دیکھا تھا۔ میں ایک شریف لڑکی ہوں، میرا کوئی پیشہ نہیں ہے۔ ان کی بات کا مفہوم سمجھتے ہوئے اس نے فوراً ہی اپنی صفائی پیش کرنی چاہیے، جبکہ ڈاکٹر عالیہ نے رپورٹس اس کے سامنے رکھ دی۔ تم پریگننٹ ہو، بغیر شادی کے ماں بننے والے ہو، اور تم کہتی ہو کہ تم شریف ہو۔ تب ایسی شریفی پر ان کا غصہ کسی طور پر کم نہیں ہو رہا تھا، اور سامنے پڑی ہوئی رپورٹس کو دیکھ کر وہ اپنی آنکھیں کھولے ساکت بیٹھی رہ گئی۔ یہ بھلا کیسے ممکن تھا؟ کس طرح خدا اسے اتنی بڑی سزا دے رہا تھا؟ ٹھیک ہے، سزا اس کا حق بندی تھی، لیکن اس طرح اپنے چہرے کو ہاتھوں میں چھپائے وہ پھٹ پھٹ کر رو پڑی۔ اس میں اپنی کوئی جگہ نہیں تھی، اور پھر وہ اس وجود کو لے کر وہ کہاں جاتی؟ ڈاکٹر عالیہ حیران و پریشان اسے دیکھتی رہ گئی، اور پھر آگے بڑھتے ہوئے نرمی سے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ کیا تم شادی شدہ ہو؟ اگر تم کسی مشکل میں ہو تو تم مجھ پر یقین کر سکتی ہو۔ وہ اپنے قیمتی وقت کو صرف اس لیے ضائع کر رہی تھی، صرف اس لڑکی پر۔ یہ بچہ ارمان ملک ہے، آپ کا بھائی ارمان ملک۔ اس کے انکشاف پر ڈاکٹر عالیہ اچھلتے ہوئے کرسی سے اٹھی۔ کتنی دیر وہ کچھ بولنے کے قابل نہیں رہی تھی۔ جب اس نے سر اٹھا کر ان کی طرف دیکھا، میں جھوٹ نہیں بول رہی، میں آپ کے
भाई अरमान मलिक की बीवी हूँ, और ये बच्चा भी इन्हीं का है। कोई छोटी बात नहीं थी जो इसके मुंह से निकल जाती, बहुत बड़ी बात थी। वो शहर का जाना माना नाम था और सामने खड़ी हुई काबिल डॉक्टर का भाई। वो भला इतनी आसानी से ये बात कैसे मान सकती थी? अपनी जुबान बंद करो, तुम जानती हो तुम क्या कह रही हो? गम और गुस्से से डॉक्टर आलिया का चेहरा सुर्ख हो गया और अपनी कांपती हुई टांगों के साथ वो एक बार मजबूत होकर खड़ी हो गई। मुझे चाहिए 10 लोगों में भी ले जाकर मुझसे पूछ लें, तब भी मैं यही कहूंगी कि मैं अरमान मलिक की बीवी हूँ। ग्रैंड होटल में आज से 1 माह पहले हमारा निकाह हुआ और निकाह के बाद एक रात मुझे अपने पास रखकर आपके भाई ने मुझसे जान छुड़वाई और मुझे बताया कि वो मुझे किसी बदले की वजह से अपना चुके थे। अब मैं अपने रास्ते पर चली जाऊं, आंसू इसकी आंखों से टूट टूट कर गिर रहे थे। लड़खड़ाते हुए लहजे में वो जो कुछ बयान कर रही थी सिर्फ हकीकत थी। सच्चाई इसके चेहरे से साफ जाहिर हो रही थी और डॉक्टर आलिया को यूं लग रहा था जैसे कोई सूर फूंका जा रहा हो, जिसके बाद वो सांस तक नहीं ले पाएंगी। इसके बाद मेरे भाइयों और मेरे बाप ने मुझे अपने अपनाने से इनकार कर दिया, मुझे कमरे में बंद कर दिया ताकि वो मेरी जान ले सकें, ताकि वो मुझे भूखा प्यासा रखने के बाद मुझसे जान छुड़वा सकें। लेकिन अपनी जान बचाती हुई मैं दोबारा पलट कर होटल तक पहुंच गई ताकि मैं आपके भाई के कदमों में बैठ जाऊं, सिर्फ इसलिए कि वो मुझे अपना ले। लेकिन मैं नहीं जानती थी कि वो शख्स इतना कमजोर साबित होगा। इस बार वो निढाल होकर दोबारा कुर्सी पर बैठ गई। कहने सुनने को कुछ बाकी नहीं रहा। वो जानती थी कि सामने बैठी हुई लड़की इस बात से वाकिफ है कि वो अरमान मलिक की बहन है। तुम्हारे पास कोई सबूत है इस बात का? आलिया ने इसका चेहरा देखते हुए सख्ती से कहा और इसने मोबाइल उठाकर आलिया के सामने रख दिया था। इसमें तमाम चैट्स मौजूद हैं। अरमान मलिक के साथ मेरी चंद तस्वीरें भी हैं जो खुशकिस्मती से मैंने इनसे छुपाकर बना ली थी। मेरे पास निकाहनामा नहीं है, लेकिन अगर आपको फिर भी यकीन नहीं है तो मेरे पेट में मौजूद बच्चे का डीएनए टेस्ट करवा लें। माँ की दूसरी शादी को भी इन्होंने सिर्फ इसलिए बर्दाश्त कर लिया कि इन्हें एक भाई चाहिए था। 4 बहनों का इकलौता भाई जो पैदा हुआ, इसे लगा था चाहे सौतेला ही सही लेकिन फिर भी एक साहिबा मिल गया, एक मजबूत सहारा जो पहलू में खड़ा होगा तो इन्हें कोई मुश्किल नहीं होगी। इसके बाद अल्लाह ने इनके बाप को दोबारा 2 जुड़वा बेटों से नवाजा और यूं वो 6 बहनों का इकलौता भाई बन गया, जिसने आज तक कभी भी सौतेला पर नहीं दिखाया, जो बहनों से बेतहाशा मोहब्बत करता था, वो जो इनका मान था। इसकी शख्सियत ऐसी थी कि कोई भी इसके कदमों में बिछ जाने के लिए तैयार हो जाता, लेकिन सामने बैठी हुई लड़की इतनी मासूम थी, किसे देखकर नहीं लग रहा था कि वो किसी भी कभी भी खुद चलकर इसके पास गई होगी, जिसकी जिंदगी इतनी बर्बाद हो चुकी थी कि इसके पास कहने सुनने को कुछ बाकी नहीं रहा। 2 हफ्तों के अंदर अंदर ही बैरून मुल्क से वापस आ गया, लेकिन इस लड़की को ढूंढने के लिए इसने जमीन आसमान के कलाबे एक कर दिए। वो इसे मिलने तो दूर की बात, इसकी झलक तक नहीं देख पाया। अहले इलाका ने इसे बताया था कि इसके भाइयों और बाप ने इसे मार डाला और तब इसने जमशेद खान की गिरबान को पकड़ लिया था। कहाँ है तुम्हारी बेटी, मुझे बताओ। इस बार भी वो इसे तुम्हारी बेटी कहकर मुखातिब कर रहा था, मर चुकी है वो। जमशेद ने साफ लफ्जों में से बता दिया और वो धक से रह गया। ऐसा कैसे हो सकता है कि वो लड़की मर जाए? इसे जमशेद से बदला लेने के लिए इसकी जिंदगी बर्बाद की थी, इसलिए नहीं कि वो मर जाए। हालांकि इसे समझना चाहिए था कि मर तो वो इसी रोज चुकी थी जिस रोज अरमान मलिक ने इसे दुत्कारते हुए इसका इम्तिहान लिया। इसकी तमाम मोहब्बत और सारे यकीन को इसके मुंह पर दे मारा था। इस रोज वो मर चुकी थी। इलाके के हर शख्स ने इसे यही बताया कि वो मर चुकी, क्योंकि इसके भाग जाने के बाद इसके भाइयों और बाप ने यही मशहूर कर दिया कि इज्जत बचाने के लिए वो और क्या करते, बस लोगों से यही कहते हैं कि हमारी बला से वो मर जाए, हम इसके बारे में कुछ नहीं जानते। जबकि लोगों का अपना गुमान ये था कि इसके बाप और भाइयों ने इसे मारकर कहीं दफन कर दिया। तभी दोबारा इसकी भनक नहीं लगी, जबकि दूसरी तरफ इसे पछतावों के जद में छोड़कर जाने कहाँ चली गई। आलिया ने 3 माह अपने पास रखा है। इसके देर से दिल से हर एक डर को निकाल दिया था, इसकी शख्सियत को मुकम्मल तौर पर बदल दिया। तब तक किसी को भी इसकी भनक नहीं लगने दी, जब तक कि वो एक मजबूत लड़की का रूप धारे इनके सामने आने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार नहीं थी। अच्छे कपड़े, अच्छे केयर और माँ बनने का रूप, वो मजीद हसीन होती चली गई। वो मुकम्मल प्लानिंग थी। आलिया ने इसे अपने पास बुलाया और दूसरी जानिब इसने अरमान मलिक को भी बुलाया हुआ था। एक गहरी मुस्कुराहट इसके लबों पर फैलती चली गई। कैमरे के जरिए से अंदर आता हुआ देख रही थी। आयशा की पुष्ट दरवाजे की जानिब थी। जब हारून दरवाजे के करीब पहुंचा तब आलिया ने बड़ी महारत और पेशावराना मुस्कुराहट से जायजे की तरफ जाने देखा। माशाल्लाह,
آپ کا حمل بالکل ٹھیک جا رہا ہے، الٹرا ساؤنڈ کے مطابق آپ کا بیٹا ہے، بس آپ کو تب تک اندر آ چکا تھا۔ اس نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے۔ ارمان کے سامنے بیٹھی ہوئی لڑکی کی جانب اپنی توجہ نہیں دی، لیکن وہ عالیہ کو بات کرتا ہوا سن چکا تھا۔ عائشہ نرمی سے مسکراتے ہوئے اپنی فائلز اٹھا کر اٹھی، اس کے پیچھے کھڑا تھا چند قدموں کے فاصلے پر، اور تب عائشہ کی نظر اس شخص کے چہرے پر پڑی۔ آج اس کی نظروں میں وہ چمک نہیں تھی، اس کا چہرہ پہلے جیسا نہیں لگا اسے، لیکن ارمان بھی مکمل طور پر اس کی جانب متوجہ ہو چکا تھا۔ اسے دیکھ کر وہ جیسے تھم سا گیا، ساکت قدموں سے اپنے سامنے کھڑی حسین لڑکی کو دیکھ کر۔ وہ پھر اس کے ہاتھ میں پکڑی ہوئی فائلز نہ جانے کتنی دیر اسے بیت گئے جب وہ عالیہ کی جانب متوجہ ہوا، یہ کون ہے؟ اور عالیہ مسکرا دی، یہ میری پیشنٹ ہے، حاملہ ہے، بیٹھو تم۔ اور عائشہ ایک تیز نظر اس پر ڈالتے ہوئے قریب سے گزر گئی۔ وہ وہاں بیٹھنے والوں میں سے نہیں تھا اور اس کے پیچھے دوڑ گیا۔ آگے بڑھتے ہوئے اس نے عائشہ کے ہاتھ کو تھام لیا، جسے اس نے پورا زور لگا کر پیچھے دھکیل دیا۔ خبردار اگر مجھے ہاتھ بھی لگانے کی کوشش کی تو، جبکہ وہ بے بسی سے اس کے چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ کہ میرا بیٹا ہے نا؟ وہ تو گیا پاگل ہو چکا ہے، اس کے پیٹ میں موجود اولاد اس کی تھی، اور پھر بیٹا وہ اسی باپ کا بیٹا تھا جس نے صرف بیٹے کی خواہش کے لیے 2 عورتوں کی زندگی برباد کر دی، ایک ہارون کی ماں کی، ایک عالیہ کی ماں کی۔ یہ صرف میری اولاد ہے، اور خبردار اگر میرے پاس آنا ہے نا، اس بچے کو اپنا کہنے کی کوشش بھی کی تو مجھ سے بڑا کوئی نہیں ہوگا۔ کسی تیز تار والے آلے کی طرح وہ اسے کاٹتی ہوئی وہاں سے گزر گئی، اور اس رات وہ آلے کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ تم مجھے بتاؤ گی کہ وہ لڑکی کون ہے، کہاں رہتی ہے، اور تم اسے کتنے مہینوں سے جانتی ہو؟ اور عالیہ نے اسے دیکھتے ہوئے اپنے سینے پر بازو لپیٹ لیے۔ یہ تو تم مجھے بتاؤ گے کہ وہ کون ہے جس کے پیچھے تم پاگلوں کی طرح پھر رہے ہو؟ وہ میری بیوی عالیہ، اس نے تسلیم کر لیا، حالانکہ کسی نے نہیں سوچا تھا کہ وہ اتنا جلدی تسلیم کر لے گا۔ پچھلے اتنے عرصے سے جو اسے پاگلوں کی طرح ڈھونڈ رہا تھا، بھلا خود پر صبر کیسے رکھ سکتا تھا؟ ایک اذیت تھی، بے تحاشا اذیت، اور جب اس کی ماں کو حقیقت معلوم ہوئی تو وہ دنگ رہ گئی۔ وہ جمشید خان کی بیٹی تھی امی، جو ملازم ہو کر آپ کی زندگی برباد کر کے چلا گیا، جس نے نانا ابا سے 2 لاکھ روپے لیے تھے اور آپ کو میرے باپ جیسے درندے کے حوالے کر گیا۔ ایسے ہی ہوا تھا نا؟ آج سے اتنے برس پہلے شائستہ بیگم، جو کہ حویلی کی بیٹی تھی، نے جمشید نامی حویلی کے ملازم سے محبت ہو گئی، اور جب یہ محبت عروج پر پہنچی تب شائستہ بیگم کے باپ کو اس کے بارے میں معلوم ہو گیا۔ اس وقت جمشید خان کے سامنے انہوں نے 2 لاکھ روپے رکھے تھے اور کہا کہ میری بیٹی کا پیچھا چھوڑ دو، اور وہ رقم اٹھا کر ہمیشہ کے لیے وہاں سے غائب ہو گیا تھا۔ صرف اس سے غلطی کی سزا کے لیے انہیں ملک افتیاق خان کی دوسری بیوی بنا دیا گیا، جہاں انہیں ساری زندگی تذلیل کا سامنا کرنا پڑا، اور اسی بات کا بدلہ لینے کے لیے اس نے وہ قدم اٹھایا تھا جس کے بعد اب بربادی اس کا مقدر تھی۔ وہ دن رات اس دروازے پر گیا، لیکن وہ اتنی سنگ دل ہو چکی تھی کہ وہ دروازہ کھول کر ارمان ملک کی شکل تک نہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ اس روز بھی وہ اپنے چیک اپ کے لیے ہاسپٹل آئی اور ارمان ملک نے اسے اٹھا لیا۔ وہ صرف اس سے بات کرنا چاہتا تھا۔ وہ اسے اپنے فلیٹ پر لے آیا اور اب اس کے قدموں میں بیٹھ گیا۔ میں نے مان لیا مجھ سے غلطی ہوئی ہے، دیکھو میں نے تمہیں تھپڑ مارا تھا، ٹھیک ہے مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، اگر تم بھی چاہو تو تم مجھے مار سکتے ہو، لیکن سب کچھ بھول جاؤ۔ اور عائرہ نے ایک زناٹے دار تھپڑ اس کے منہ پر جڑ دیا۔ زندگی میں پہلی بار کسی نے ارمان ملک پر ہاتھ اٹھایا تھا۔ ایک نہیں، ایسے ہزاروں تھپڑ بھی تمہارے منہ پر ماروں، پھر بھی میں تمہارے جتنا نہیں گر سکتی ارمان ملک۔ وہ اس کی گربان کو پکڑتے ہوئے کسی شیرنی کی طرح چنگاری تھی۔ اب اس کو ابرو اور وجاہت کے شاہکار شخص سے محبت کی نیم بھی نہیں تھی۔ علی کو معلوم ہو چکا تھا کہ اسے اٹھانے والا ارمان ملک ہے، اس لیے اس نے سب گھر والوں کو بتا دیا، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا تھا کہ اگر وہ اسے آزاد نہیں کرے گا تو پولیس کا سہارا لے لے گی۔ شام تک کا وقت تھا اس کے پاس، اور شام تک اسے عائزہ کو ہر صورت منانا تھا۔ مجھ سے محبت کا کھیل کھیلا، مجھ سے نکاح کیا، اس کے بعد میری تذلیل کر کے مجھے بھی بے یار و مددگار چھوڑ دیا، اور اب معافی کے لیے آئے ہو۔ ہر بار معافی تلافی نہیں ہوا کرتی، بعض دفعہ سزائیں منتخب کی جاتی ہیں ملک صاحب، اور تمہاری سزا یہی ہے کہ تم ساری زندگی تڑپتے رہو۔ وہ حلق کے بل چیخ رہی تھی۔ آج اسے ملک ارمان کا خوف نہیں تھا، آج وہ اپنا فیصلہ کرنے کے لیے آزاد تھی۔ چاہے وہ اسے جان سے مار دیتا، لیکن اس کے سامنے وہ گھٹنے ٹیکنے والوں میں سے نہیں تھی۔ میں تمہارے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا، میں نے تم سے محبت کی تھی، لیکن اس محبت کو بدلے کے آگ میں جھونک دیا۔ وہ آج ویسے ہی بے بس ہو رہا تھا جیسے چند ماہ پہلے وہ اس کے سامنے بے بس کھڑی تھی۔ عالیہ نے پولیس کو کمپلین کر دی۔ حاملہ لڑکی جس سے پہلے وہ نکاح کا جھانسا دے چکا تھا، اب اسے ٹارچر کرنے کے لیے اغوا کر لیا گیا تھا۔
میں لعنت بھیجتی ہوں تمہاری محبت پر۔ وہ اسے دونوں بازوؤں سے پکڑتے ہوئے دبوچ کر اپنے سینے سے لگا گیا۔ میں تم سے اتنی محبت کرتا ہوں کہ تمہارے سارے زخموں پر مرہم کی طرح بکھر جاؤں گا۔ صرف ایک بار مجھ پر بھروسہ کر کے تو دیکھو۔ گھٹنوں کے بل بیٹھتے ہوئے وہ بالکل اس کے قدموں میں بیٹھا ہوا تھا۔ آج وہ لڑکی اس کے ساتھ اس کی تذلیل کر رہی تھی، کل تک وہ جس کی تذلیل کرتا آیا۔ ٹھیک ہے، میں یقین کر لیتی ہوں اگلے 2 گھنٹوں کے اندر اندر آپ اپنے شہر میں موجود 2 فیکٹریاں میرے نام کر دیں گے۔ آپ کے بچے کی پیدائش کے بعد میں اس کے نام منتقل کر دوں گی، وعدہ رہا آپ سے۔ اپنے سینے پر بازو باندھتی ہوئے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر شرط رکھ رہی تھی۔ آج میں اتنی ہمت آ چکی ہے کہ وہ ملک ارمان کے سامنے بیٹھ کر شرائط و ضوابط کھیلے۔ ٹھیک ہے، میں وہی کروں گا جو تم کہو گی، لیکن اس کے بعد تمہیں میرے حق میں بیان دینا ہوگا۔ اگر پولیس مجھے پکڑ بھی لیتی ہے تو تم ہر صورت عالیہ کو غلط ثابت کرو گی۔ وہ اسے 2 گھنٹے کا وقت دے چکی تھی اور 2 گھنٹوں کے اندر اندر نہ جانے اس سے کس کس کی منتیں کی، کس کس کو کال کر کے منار، اور بلاخر 2 گھنٹوں کے اندر اندر کاغذات تیار ہو چکے تھے۔ یاد رکھنا، اگر تم نے میرے خلاف جانے کی کوشش کی یا مجھے ادھورا چھوڑا تو میں تمہیں کبھی طلاق نہیں دوں گا۔ ساری زندگی میرے نام پر بیٹھی رہو گی تم۔ اسے ایک نظر دیکھ کر دھمکی سے نوازتے ہوئے اس نے پینسل اٹھا کر کاغذات پر دستخط کر دیے تھے۔ شہر میں موجود 2 فیکٹریاں تمہارے نام ہو چکی ہیں۔ اب تو کہو کہ تم نے مجھے معاف کر دیا، اب تو کہو کہ تم میرے ساتھ رہنے کے لیے راضی ہو۔ اور وہ خاموشی سے سر جھکا کے مقابل نے تھام کر اسے اپنے قریب کر لیا تھا۔ I love you very much۔ اس کے ماتھے اور رخساروں پر جا بجا اپنے لبوں کو رکھتے ہوئے وہ اس سے اپنی محبت بیان کر رہا تھا۔ حقیقت بھی یہی تھی کہ وہ اس سے محبت کرتا تھا، لیکن اس محبت کو بدلے کی آگ میں جھونک کر جتنا اس لڑکی کو تڑپایا تھا اتنا وہ خود بھی تڑپ چکا تھا۔ مجھے حویلی لے چلے، اس کے اگلے حکم پر وہ گاڑی نکالتا ہوا اسے اپنے ساتھ حویلی لے کر آیا۔ راستے پر وہ اسے حسین باتیں کرتا چلا آیا جبکہ وہ بالکل خاموش بیٹھی تھی۔ کبھی کبھی اس کی کسی بات پر بامشکل مسکرا دیتی۔ دل ابھی تک نہیں مان رہا تھا بھلا اتنا آسان تھا کسی پر یقین کر لینا، اپنے سارے دکھوں کو بھلا دینا، جو اذیتیں جھیلی انہیں بیچ دینا ہرگز بھی آسان نہیں تھا۔ وہ حویلی میں داخل ہوئے تو ملک افتخار اپنے بیٹے کی جانب لپکا تھا۔ تمہیں اندازہ بھی ہے کہ تمہارے اس قدم نے کتنی مشکلات کھڑی کر دی ہیں؟ تمہارے خلاف باتیں ہو رہی ہیں، پولیس تمہیں ڈھونڈ رہی ہے، تم پاگل ہو چکے ہو۔ ارمان، انہوں نے اس کی پشت پر کھڑی ہوئی لڑکی پر ایک نظر ڈالتے ہوئے بس اسے جھنجھوڑتے ہوئے کہا تھا، میں پاگل نہیں ہوں بابا، میں اسے ساتھ لے کر آیا ہوں، یہ میری بیوی ہے، میرے بیٹے کی ماں، آپ سے ہمارے ساتھ رہے گی، اس سب سے کچھ ٹھیک ہو جائے گا، یقین کریں۔ اور ساتھ ہی ساتھ اس کا بازو پکڑ کر اسے اپنے ساتھ لگا لیا۔ گھر میں سب لوگ موجود تھے، سب لوگ تماشبین بنے ہوئے تھے۔ عالیہ نے آگے بڑھ کر نرمی سے اس کے ہاتھوں کو تھاما اور وہ خاموشی سے دیر تک عالیہ کی آنکھوں میں دیکھتی رہی اور پھر اپنے ہاتھوں کو چھڑوا لیا۔ ان کے گھر پہنچتے ہی پولیس گھر میں آ چکی تھی۔ گویا کہ خبر پھیل چکی تھی کہ اس نے اپنی حاملہ بیوی کو اغوا کر کے ٹارچر کی ہے اور اس پر FIR درج کروانے کی والی بھی عالیہ تھی، اس لیے پولیس کا آنا بنتا تھا۔ انسپکٹر صاحب، آپ چاہیں تو میری بیوی سے پوچھ سکتے ہیں، یہ محض یہ غلط فہمی تھی اور میں اور میری بیوی بہت خوش اور مطمئن ہیں۔ وہ بہت پیشہ ورانہ طریقے سے بات کر رہا تھا۔ جب انسپکٹر نے عائزہ کی جانب دیکھا، کیا ملک صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں، آپ انہیں اپنی مرضی سے اپنے شوہر کے ساتھ تھیں؟ عالیہ بڑے انہماک سے اس کے چہرے کو دیکھ رہی تھی۔ اس نے نرم سی مسکراہٹ کے ساتھ سر اٹھایا۔ جی، انہوں نے میری مرضی کے بغیر مجھے فلیٹ لے جا کر اس بات پر قائل کرنا چاہا کہ میں اپنا بیان بدلوں۔ وہ دھک سے رہ گیا۔ اس نے بڑے مضبوطی سے اس کے خلاف بیان دیا تھا، نہ صرف بیان دیا بلکہ پولیس کے سامنے اس بات کو بھی تسلیم کر لیا کہ اس سے نکاح کرنے کے بعد وہ اسے چھوڑ کر جا چکا تھا۔ ایسے لوگ کبھی نہیں سدھرتے جو آپ کو ایک بار منہ کے بل گرا سکتے ہیں، جیسے دوسری بار بھی امید رکھیں۔ اپنے اور اپنے بیٹے کی زندگی کو سنوارنے کے لیے وہ پہلے ہی چال چلی تھی، اور جو کچھ بھی تھا ارمان ملک کے بیٹے کے پاس جانا تھا، اس سے کوئی گلٹ نہیں تھا، کچھ بھی نہیں۔ بس اس نے مسکراتے اور ارمان ملک کی جانب دیکھا۔ اب اگلے پیپر پر دستخط کرنے کے لیے تیار ہو جائے ملک صاحب۔ خلا کا پیپر۔ آج اس کا بدلہ مکمل ہو چکا تھا۔ جو کچھ اس نے برداشت کیا، اب اس شخص کو بھی برداشت کرنا۔ اب وہ کبھی بھی کمزور پڑنے والوں میں سے نہیں تھی۔ عالیہ نے مسکراتے ہوئے اس سے گلے لگا لیا۔ ضروری تو نہیں تھا کہ ساری زندگی وہ اکیلے پن میں گزار دیتی، کوئی تو ایسا خدا نے بنایا ہوگا جسے سنوار لیتا، جس کی محبت میں سمٹتے ہوئے وہ ایک بار پھر جینے لگتی۔